دوستوں آپ لوگوں نے اسٹیج والے شاعروں کی نعتیں تو بہت سی سنی ہوں گی، اب ذرا میرے بھائی کی بھی نعت سنتے جاؤ۔ یہ میرے بڑے بھائی ہیں، ان کا نام شبیر احمد ہے۔ اللہ رب العزت نے انہیں بہت ہی خوبصورت آواز سے نوازا ہے۔ جب یہ اپنی آواز میں نعت پڑھتے ہیں تو سننے والوں کا دل مچل جاتا ہے۔ میرے بھائیوں آپ لوگ بھی ایک بار اس نعت کو ضرور سنیں، اور ہاں میرے بھائی کی آواز آپ کو کیسی لگی کامنٹ باکس میں ضرور بتائیں، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ چاہو فرشتوں عدم میں رکھ دینا، چراغ دل میرا خاک حرم میں رکھ دینا، مہو نجوم مجھے ایک نعت لکھنی ہے، تمام روشنی لا کر قلم میں رکھ دینا، زمزموں کوثروں تسمیم نہیں لکھ سکتا، یا نبی آپ